माय डियर व्यूअर्स, दिस इज उर्दू चैनल इंडिया और मैं हसन कमाल हूँ। मैंने आपसे बात की थी कि ये बातचीत अभी चलेगी और कुछ और अरसे भी चलेगी। ईरानी तर्जुमान के कहने के बाद मुझे यकीन है कि बातचीत कहाँ चलेगी, इस्लामाबाद में चलेगी, कतर में चलेगी या कहीं और चलेगी, ये सब देखना है। तो वो हमने आपसे कहा था ना कि वो कहा था कि आए भी वो गए भी वो, ख़त्म फसाना हो गया। तो भी खसाना ख़त्म नहीं हुआ, अभी तो ये एक अजीब व गरीब मोड़ पे आया है। हमको बड़े पुराने गाने याद आते हैं, वो अफसाना जिसे अंजाम तक लाना न हो मुमकिन, उसे एक खूबसूरत मोड़ देकर छोड़ना अच्छा, चलो एक बार फिर से अजनबी बन जाए हम दिन। तो ये बात यहाँ तक ख़त्म हुई है, खूबसूरत मोड़ है, इससे आगे बात बढ़ेगी। क्यों बढ़ेगी, कैसे बढ़ेगी, किस तरह बढ़ेगी? लोग हमसे पूछते हैं कि ये इंडिया अमेरिका की जंग। मैंने कहा आप फिक्र न कीजिए, कोई जंग नहीं होगी, अभी तो नहीं होगी। ये 22 अप्रैल तक नहीं हुआ, 22 अप्रैल के बाद क्या होता है अल्लाह जाने, हम क्या जाने। जो करेगा वो होगा। हमारा ख्याल है कोई जंग होगी नहीं, आराम से। तो फिर ये हुआ कि आखिर ये इस्लामाबाद का जो कैसे जिक्र आ गया। तो साहब उसका हम आपको वाकया बताते हैं। वाकया ये है कि डोनाल्ड ट्रंप तो बड़ी खुशसलूबी से छुपाए हुए थे, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप के मुशीरों के, और अगर उनका कोई मुशीर है अब तो पागल हो गए होंगे, उनके मुशीरों ने उसे बताया कि देखिए हुजूर, बातचीत तो सब कुछ है, लेकिन ये तय है कि हमें बात करना पड़ेगी, तो आप बात कीजिए। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा मैं बात करूं? अगर मैं कहूं कि मैं बात करना चाहता हूं तो ये दुनिया मान ही लेगी कि हमने हार मान ली। तो लोगों ने कहा साहब आप माने न माने, हम माने न माने, मतलब दुनिया देख रही, 1 महीने से जो वार चल रही है उसमें कौन जीता है, उसमें कौन जीता है? तो कहने मैं किससे कहूँगा? तो कहेंगे कि ऐसा है हुजूर, 2-3 मुल्कों ने कहा है कि वो बीच में आके सालसी कराने को तैयार है। उसमें से एक मिस्र है। डोनाल्ड ट्रंप का स्टूपिड, क्या बात करते हो? मिस्र है, ईरान कभी नहीं जाएगा। वो अल-सीसी पे एतबार नहीं करता, मिस्र पे भी एतबार नहीं करता, वो कतई वहां नहीं जाएगा। तो कहते दूसरा कंट्री जिसने किया वो तुर्किया है। डोनाल्ड का ब्लडी फूल तुर्किया, उसका जो प्रेसिडेंट है रजब तैयब अर्दोगान, वह तो हर 2-4 महीने के बाद 50-50 गालियां अमेरिका को देता है। मैं उससे बात करूंगा, वो बात करते करते पता नहीं क्या कहेगा, मैं उस पर एतबार नहीं करता, वहां नहीं जा सकता। तो कहने लगे कि तीसरा कंट्री सऊदीया है। तो उन्होंने कहा आर यू फूल, वो ईरान जाएगा सऊदीया में? वो तो जाएगा नहीं। तो फिर किसी ने तुक्के से कहा कि एक कंट्री है पाकिस्तान, तो हम वहां चले चले। तो डोनाल्ड का उसे कौन कहेगा? तो कहने लगे कि साहब ऐसा है, एक टूटी फूटी शिकस्त खोरदा गवर्नमेंट है शहबाज शरीफ की, तो कोई उसको क्या मानता है? और लोग कहते हैं कि उसके पीछे काम करने वाले तो जो अखंड फील्ड मार्शल हैं वहाँ, आसिम मुनीर है, वो हैं। तो डोनाल्ड ने कहा भाई आसिम मुनीर से मैं कैसे बात करूं? अरे वो तो कमांडर इन चीफ भी नहीं रहा, हो तो 29 फरवरी को उसका रिटायरमेंट हो गया। अब कोई एडिट वाला जाके देखे कि वो अपनी तनख्वाह जो ले रहे हैं वो एज ए कमांडर इन चीफ ले रहे हैं, एज ए रिटायर्ड कमांडर इन चीफ ले रहे हैं। मैं उससे बात हो दूसरे, मैं कंट्री का प्राइम मिनिस्टर हूँ, मैं किसी फील्ड मार्शल से कैसे बात करूंगा? तो लोगों ने कहा कि साहब ऐसा है कि आप ऐसा कीजिए कि वो टूटी फूटी है, ऐसी भी है, कचरे का ढेर है, लेकिन आप शहबाज शरीफ से कहिए कि वो बीच में आएगा। कौन कहेगा उस? तो उनका चीन कहेगा। चीन के और पाकिस्तान के ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं। तब चीन को फ़ोन किया गया कि भाई हमको निकालो यहाँ से, हम भागने को तैयार हैं और कोई और रास्ता मिल नहीं रहा है। लोग कहते हैं कि तुम ऐसा करो कि तुम कहो कि हम अपनी जगह पर हम पाकिस्तान को पेश करते हैं, आप यहाँ बातचीत कीजिए। पाकिस्तान के जर्नलिस्ट बहुत खुश हैं, यकीन खुश होंगे, क्यों ना खुश हो। वो जानते हैं कि पाकिस्तान का हाल बहुत ही ख़राब है, बल्कि तकसीर माँ बहुत ही ख़राब है दुनिया। उसकी सियासत और इंसाफ को तो माँ बहन की गालियाँ समझा जाता है। वहाँ अदालतों को इस तरीके से किया कि दुनिया में कोई अदालत नहीं। अरे सब जानते हैं, जो वहाँ आए हैं वो जानते हैं कि ये जो गवर्नमेंट बनी है शहबाज शरीफ की, ये शहबाज शरीफ तो खुद हारा हुआ है, ये इलेक्शन हार चुका है। उसकी जो कैबिनेट है उसमें 60% आदमी हैं जो बेल के ऊपर हैं, इनसे हम क्या बात करें? ये सब जानते थे, वो लोग भी जानते थे, और ये बात वेंस भी जानता था, और वहाँ जितने लोग जानते सब जानते थे।
کہ بھائی الیکشن میں تو جیتا کون ہے؟ پاکستان تحریک انصاف، جس کا لیڈر 2.5 سال سے جیل میں، جب تک وہ واپس نہیں آتا ہے یہاں کچھ نہیں ہو سکتا، لیکن ظاہر ہے اس کے آنے میں کچھ وقت لگے گا۔ تو پاکستان کے جرنلسٹ بہت خوش ہیں کہ ایک ہمیشہ ہوتا تھا پاکستان کا نام دہشت گردوں اور اس کی اس میں آتا تھا، پہلی مرتبہ پاکستان کو ایک ایسا امیج مل رہا تھا کہ یہ امن کرانے والا ملک، یہ دو ملکوں میں امن کرا سکتا ہے۔ پاکستان کے لوگ بہت خوش ہیں، یقیناً خوش ہونا چاہیے۔ کیوں کہ بھائی اگر ہم ان لوگوں میں سے نہیں ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ جہاں کود پڑو جھنڈا اونچا رہے ہمارا وجئی وشو ترنگا پیارا، ہم وہ نہیں ہے بھائی۔ کسی کا، ہر ملک کا اپنا جھنڈا ہوتا ہے، وہ جھنڈا جتنا اونچا اس سے ہمارا جھنڈا نیچا تھوڑی ہوتا، ہمارا جھنڈا اس سے نیچا نہیں ہوتا۔ لیکن ایک بات ہے، اس تمام عرصے میں ہندوستان کا نام بھی لیا جا سکتا تھا۔ ہندوستان کا نام اس لیے لیا جا سکتا تھا کہ ہندوستان اور ایران کے تعلقات بہت خراب نہیں ہیں، اچھے ہیں۔ چابہار کا پورا پورٹ بنانے میں ہندوستان نے مدد کی تھی، انڈیا نے مدد کی تھی، اور ابھی بھی وہ ایران سے تیل بھی لے رہا تھا تو امریکہ نے کہہ کے بند کرا دیا تھا، اب سنا 1 مہینے کے لیے پھر دے دیے کہ تم لے لو، شاید یہ اور بھی بڑھ جائے گا۔ ایران بھی تھوڑی بہت ہچکچاہٹ کے بعد شاید راضی ہو جاتا ہے ہندوستان کے نام پہ، اگر ہندوستان کا نام لیا جاتا تو شاید وہ راضی بھی ہو جاتا، یہ ہو سکتا تھا، لیکن نہیں۔ کیوں نہیں؟ اس لیے نہیں ہوا کہ یہ لوگ اس انڈیا کی بات کر رہے تھے جو مہاتما گاندھی کا انڈیا تھا۔ مہاتما گاندھی ایک عظیم انسان جس نے برٹش کامراج سے عدم تشدد کے نام پر لڑائی کی، دنیا کی تاریخ میں اپنا نام ثبت کر دیا۔ آج تک دنیا میں کوئی ایسا لیڈر نہیں ہوا، لیکن یہ مہاتما گاندھی کے انڈیا کی بات کر رہے ہیں۔ اب تو انڈیا نریندر مودی کا، ارے پوچھو کوئی کس پاگل نے تم سے کہا تھا کہ اس جنگ کے شروع ہونے سے 2 دن پہلے تم چلے جاؤ تل ابیب، اور یہ چلا گیا وہاں، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہاں پر وہ ایکٹروں سے ملا اور یہ کیا، انہوں نے اس کے گلے میں کوئی میڈل بھی پہنایا ہو کہ یہ سر پہ تاج نہیں رکھ دیا۔ وہاں سے جا کے کہا کہ صاحب اسرائیل کا تو فادر لینڈ کہلاتا ہے، ہم بہت اس سے خوش ہیں، کیونکہ ہم اپنے یہاں مدر لینڈ کہتے ہیں، بہت سے لوگ فادر لینڈ کہتے ہیں۔ فادر اور مدر میں کچھ نہیں، دونوں کے رشتے واجب ہوتا ہے، لیکن انڈیا کے سوشل آرڈر میں فادر تھوڑا سا ایک اسٹیپ آگے ہوتا ہے۔ لوگوں نے اس کا بھی برا بھی مانا کہ آپ نے یہ کیوں کہا۔ اب یہ گیا وہاں کیوں تھا؟ یہ وہاں گیا اس لیے تھا کہنے کے لیے کہ میرے موسیرے بھائی نیتان بنیامین یاہو، تم سے کیا بتاؤں، یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ اس وقت ہندوستان کی ٹوٹل پاپولیشن پوری طریقے سے ایران کے ساتھ ہے، اور نہ صرف یہ کہ وہ ایران کے ساتھ ہے بلکہ وہ تمہارے خلاف ہے۔ نیتان بنیامین یاہو، وہ جب بھی تمہارا نام آتا ہے لوگ آستینیں چڑھانے لگتے ہیں، تمہارے نام سے نفرت کرتے ہیں۔ لیکن میں پھر بھی یہاں آیا ہوں تم کو یہ بتانے کے لیے کہ وہ سب چیزیں اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن تم جانتے ہو اور میں جانتا ہوں کہ دل سے تو میں تمہارے ساتھ ہوں، اور وہ ساتھ نبھانے کے لیے میں یہاں آیا ہوں۔ تو اس واسطے ہندوستان کا نام نہیں پایا، یہ ہمارے لیے بدقسمتی کی پھر۔ اب آپ کو ایک بات بتائیں، حضور ہم یہ باتیں بتا ہی رہے تھے کہ ہمیں پتہ چلا کہ عظیم گلوکارہ اور فنکارہ، ون آف دا فائنسٹ پلے بیک سنگرز آف انڈیا، آشا بھوسلے 92 سال کی عمر پا کر اس دنیا سے دوسری دنیا میں منتقل ہو۔ انہوں نے 4000 گانے گائے تھے حضور، یعنی اپنی بڑی بہن لتا منگیشکر سے بھی آگے۔ ہم تو خیر فن کی باریکیوں کو نہیں سمجھتے بہت، لیکن لوگ کہتے ہیں کہ آشا بھوسلے کی آواز بہت معنوں میں لتا منگیشکر سے بہت اچھی تھی، بالکل محمد رفیع کی طرح۔ وہ بھی طربیہ گانے گاتے تھے، غزل کے ٹون گاتے تھے اور مقبول گانے بھی گاتے تھے، یہ بھی یہی کام کر سکتی تھی۔ 4000 گانے اس جنم میں تو کوئی پورا نہیں کر سکتا، اتنی لمبی عمر لے کے اتنا۔ اس حقیر فقیر حسن کمال نے بھی فلم کے کچھ گانے لکھے، اور ہمارے گانوں کی اکثریت آشا بھوسلے کی آواز سے سرفراز ہوئی۔ ہم تو ان کی آواز کو اپنی زندگی کا ایک حصہ سمجھتے۔
وہ بہت قریب تھے، اس کے بعد بھی ہمارے ان کے تعلقات رہے. ہم جب IPRS کے صدر ہوا کرتے تھے، وہ کبھی کبھی ہم سے ملنے بھی آتی تھی. ہم نے ان کے شوہر کے لیے ایک ریکارڈ بھی بنوایا تھا خیام صاحب کی میوزک میں. وہ سب تو ہم نے تو جب ان کی یہ بات سنی تو دوستوں، ہم پوری عقیدت سے ان کو شردھانجلی پیش کرتے ہیں، اپنے دل سے انہیں خراج عقیدت پیش کرتے ہیں. سوچتے بات صرف اتنی نہیں، ایک بات اور بہت ہوئی، بہت مجھے حیرانی بھی ہوئی اور بہت خوشی بھی ہوئی. میں نے پاکستان کے اینکرز کو دیکھا سوشل میڈیا. ارے وہ تو اس طریقے سے آشا بھوسلے کی آواز کی تعریف کر رہے تھے. وہ کہتے تھے کہ صاحب ہندوستان اور پاکستان کے تعلقات اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن ادب و آرٹ کی عظمت تو اپنی جگہ پہ ہے حضور. انہوں نے کہا کہ ہمیں معلوم ہے کہ ہندوستان میں کروڑوں لوگ مہدی حسن، غلام علی، نور جہاں، منی بائی سب کے گانے گاتے ہیں. ہمارے گانے وہاں پاپولر ہیں تو ان کے گانے یہاں پاپولر ہیں. وہاں کے گانے وہاں سے پاپولر ہونے سے پہلے ہمارے ملک میں پاپولر ہو جاتے تھے. ہمیں بڑی خوشی کہ صرف ہم ہی اس پر نہیں سوچتے ہیں کہ ادب اور آرٹ ان تمام چیزوں سے آگے. پاکستان میں بھی ایسے لوگ ہیں اور بہت سے لوگ ہیں، ہم انہیں بہت اچھا سمجھتے ہیں. اگلے پروگرام سے ہم انشاءاللہ پھر دوبارہ انڈیا پر واپس آئیں گے. تب تک کے لیے اللہ ولی، خدا حافظ.